दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। अब्दुल कदीर से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। हुकूमत ने कौमी फ्लड रिस्पांस कोऑर्डिनेशन सेंटर के एग्जीक्यूटिव पोर्टल का इजरा किया है ताकि इमदाद और बहाली की कोशिशों में शफाफियत यकीनी बनाई जा सके। वजीर इत्तलात ने कौम और ज़राए इब्लाग पर जोर दिया है कि वो सैलाब मुतासरीन की मदद पर तवज्जो मरकूज करें। खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, सिंध और जनूबी पंजाब के सैलाब से मुतासरा इलाकों में बचाव और बहाली की कार्रवाइयां जारी हैं। वजीर खजाना ने कहा है कि ट्रैक्टर साजी की मकामी सनत को फरोग देने के लिए उसके पुर्जों की दरामद को आसान बनाया जाएगा। वर्ल्ड फोरम फॉर पीस एंड जस्टिस ने कहा है कि जम्मू कश्मीर पर गैर कानूनी कब्जे से मुतालिक भारत के यकतरफा इक़दामात को अक़वाम मुत्तहिदा ने कभी तस्लीम नहीं किया। और मेजर राजा अजीज भट्टी शहीद निशान हैदर का 57वां यौम शहादत आज मनाया जा रहा है। और अब खबरें तफसील के साथ। हुकूमत ने नेशनल फ्लड रिस्पांस कोऑर्डिनेशन सेंटर के एग्जीक्यूटिव पोर्टल का बाज़ाबिता तौर पर इफ्तिताह कर दिया है, जिसका मकसद इमदाद और बहाली की काविशों में शफाफियत को यकीनी बनाना है। आज इस्लामाबाद में मनसूबाबंदी के वजीर एहसन इकबाल ने इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि यह पोर्टल वजीर आजम शहबाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर शुरू किया गया है, जिसके जरिए अवाम और तरक्याती शराकतदारों को मुल्क और बैरून मुल्क से मिलने वाली इमदाद के बारे में मालूमात फराहम की जाएगी। वफाकी वजीर ने कहा कि पाकिस्तान तबाहकुन आफत का शिकार है, जिसने 3 करोड़ 30 लाख अफराद को मुतासिर किया। उन्होंने कहा कि सैलाबों के बायस होने वाले नुकसानात का रोजाना की बुनियाद पर आलमी बैंक, एशियाई तरक्याती बैंक, अक़वाम मुत्तहिदा और सूबाई हुकूमतों के ताउन से जायजा लिया जा रहा है। एहसन इकबाल ने अवाम से सैलाब ज़दगान की मदद के लिए आगे आने की अपील की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इस तबाही से मजीद मजबूत, मुत्तहिद और पुरअज़्म होकर उभरेगा। साबिक वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी ने वजीर आजम शहबाज शरीफ से आज इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात के दौरान मुल्क की मजमूई सूरत हाल और सैलाब मुतासरीन के बचाव, इमदाद और बहाली के लिए हुकूमत की काविशों से मुतालिक मामलात पर तबादले ख्याल किया गया। इत्तलात और नशरियात की वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा है कि कौम और ज़राए इब्लाग को सैलाब ज़दगान की मदद पर तवज्जो मरकूज करनी चाहिए। एक बयान में उन्होंने वाज़ेह किया कि सैलाबी सूरत हाल के बायस अवाम को मुश्किलात का सामना है। उन्होंने अफसोस का इजहार किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान सैलाबों पर सियासत कर रहे हैं और सैलाब मुतासरीन के जज्बात से खेलकर इंतशार पैदा करना चाहते हैं। सियासी और अवामी उमूर के बारे में वजीर आजम के मुशीर इंजीनियर अमीर मुकाम ने कहा है कि हुकूमत सैलाब मुतासरीन को हर मुमकिन मदद फराहम करने के लिए पुरअज़्म है। आज वापडा हाउस पेशावर में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब से मुतासरा इलाकों में बिजली की फराहमी बहाल कर दी गई है। उन्होंने तमाम महकमों पर जोर दिया कि वो सैलाब से मुतासरा इलाकों में सहूलियात की बहाली के लिए मिलकर काम करें। अमीर मकाम ने खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदाद और बचाव की अनथक काविशें करने पर पाक फौज को भी सराहा। पाक फ़िज़ाइया खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, सिंध और जनूबी पंजाब में सैलाब से मुतासरा इलाकों में बचाव और बहाली के कामों में मुकम्मल ताउन फराहम कर रही है। पाक फ़िज़ाइया के तर्जुमान के मुताबिक फ़िज़ाइया के हेलीकॉप्टर और ट्रांसपोर्ट तैयारे भी मुतासरा लोगों को महफूज इनखला और उनके लिए खुराक और तिब्बी साजो सामान गिराने के लिए अपना अहम किरदार अदा कर रहे हैं। पाक फ़िज़ाइया की तिब्बी टीमें मुसलसल 24 घंटे इमदादी कैंपों में तिब्बी इमदाद फराहमी के लिए काम कर रही हैं ताकि सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात को कम किया जा सके। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान पाक फ़िज़ाइया की हंगामी इमदादी टीमों ने ज़रूरतमंद अफराद में तैयार खाने के 22,785 पैकेट, 250 पानी की बोतलें और राशन के 1,380 थैले तकसीम किए। इसके साथ साथ पाक फ़िज़ाइया की तिब्बी टीमों ने फील्ड मेडिकल कैंपों में 1,389 मरीजों का भी मुआयना किया। पाक फौज और शहरी महकमों ने दादू ग्रेड स्टेशन के गिर्द 2.4 किलोमीटर तवील बंद तामीर करके उसे सैलाबी पानी से बचा लिया है। सरकारी ज़राए के मुताबिक बंद से स्टेशन डूबने से महफूज रहा, जबकि दादू में बिजली मुअत्तल नहीं हुई। इलाके के लोगों ने इस बर वक्त इकदाम पर पाक फौज का शुक्रिया अदा किया। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल ने कहा है कि हुकूमत की दानिशमंदाना पॉलिसियों के बायस मईशत दुरुस्त समत में गामजन है।
انہوں نے یہ بات آج لاہور میں پنجاب کے گورنر محمد بلیغ الرحمان سے ملاقات میں کہی۔ ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے ملک کی معاشی اور سیلاب کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ ٹریکٹر بنانے کی مقامی صنعت کو فروغ دینے کے لیے آٹو پارٹس کی درآمد میں سہولت فراہم کی جائے گی۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے گورنر نے کہا کہ متاثرین سیلاب کی امداد اور بحالی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وفاقی اور صوبائی حکومتیں اس سلسلے میں مل کر کام کر رہی ہیں۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ اسپتالوں کے ایمرجنسی وارڈز میں مفت ادویات کی فراہمی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ آج لاہور میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صحت کارڈ پروگرام کے تحت مریضوں کو مزید امراض کے علاج کی سہولت دی جائے گی۔ انہوں نے اس پروگرام کے تحت مریضوں کے علاج معالجے کی سہولیات کے لیے پینل میں مزید ہسپتال شامل کرنے کی اصولی طور پر منظوری دی۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا کہ اس پروگرام کے تحت اب تک 20 لاکھ سے زائد مریضوں کا علاج ہو چکا ہے۔ ملکہ برطانیہ الزبتھ دوئم کے انتقال پر پاکستان میں آج یوم سوگ منایا جا رہا ہے۔ وزارت خارجہ کی سفارش پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان میں یوم سوگ منانے کی منظوری دی ہے۔ ادھر وزیر اعظم شہباز شریف نے کنگ چارلس سوئم کو نیا بادشاہ بننے پر مبارکباد پیش کی ہے۔ آج ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ ان کے خیر اندیش دور میں برطانیہ کے لوگ مزید خوشحال ہوں گے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے ملائیشیا کی رائل نیوی کے سربراہ ایڈمرل ٹانسری محمد رضا بن محمد ثانی کو نشان امتیاز سے نوازا ہے۔ ایوارڈ دینے کی تقریب آج ایوان صدر اسلام آباد میں منعقد ہوئی۔ عراق نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے چیلم کے لیے کربلا جانے والے پاکستانی زائرین کے معطل شدہ ویزے بحال کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ عراقی سفارت خانے نے آج اسلام آباد میں ایک بیان میں پاکستانی زائرین کو ایرانی سرحد کے راستے عراق میں داخل ہونے کی اجازت دینے کا بھی اعلان کیا۔ سفارت خانے نے زائرین سے اپیل کی کہ وہ ضروری سفری معلومات کے حصول کے لیے بلو ایریا اسلام آباد میں عراقی ایئر ویز کے دفتر تشریف لائیں۔ واشنگٹن میں قائم عالمی فورم برائے امن و انصاف نے کہا ہے کہ جموں کشمیر پر غیر قانونی قبضے کے حوالے سے بھارت کے یک طرفہ اقدامات کو اقوام متحدہ نے کبھی قبول نہیں کیا۔ ایک آرٹیکل میں فورم کے چیئرمین ڈاکٹر غلام نبی وانی نے کہا کہ بھارت اچھی طرح جانتا ہے کہ وہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کی صریحاً خلاف ورزی کر رہا ہے، جن میں اقوام متحدہ کے زیر نگرانی جموں کشمیر میں حق کے خود ارادیت کے لیے رائے شماری کرانے کا کہا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اگر عالمی طاقتوں نے بروقت اور منصفانہ رد عمل نہ دیا تو مسئلہ کشمیر خطے میں جوہری تباہی کا باعث بن سکتا ہے۔ میجر راجہ عزیز بھٹی شہید نشان حیدر کا 57واں یوم شہادت آج منایا جا رہا ہے۔ ISPR کے مطابق لادیاں ضلع گجرات میں میجر عزیز بھٹی شہید کے مزار پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ جنرل آفیسر کمانڈنگ میجر جنرل ہارون اسحاق راجہ نے مزار پر پھول چڑھائے۔ پاک فوج کے ایک چاق و چوبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ عرش و بہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد اور فوجی افسران نے تقریب میں شرکت کی۔ وہ 1928 میں ہانگ کانگ میں پیدا ہوئے اور 1947 میں آزادی سے قبل پاکستان آ گئے اور ضلع گجرات کے گاؤں لادیاں میں قیام پذیر ہوئے۔ 1950 میں انہوں نے پاک فوج میں شمولیت اختیار کی اور پاک پنجاب ریجمنٹ میں کمیشن حاصل کیا۔ 1965 کی جنگ کے دوران انہوں نے آج ہی کے دن لاہور میں برقعے کے مقام پر بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ ریڈیو پاکستان اپنے قومی پروگرام میں آج سپہر 4:05 پر میجر راجہ عزیز بھٹی شہید نشان حیدر کے یوم شہادت کے سلسلے میں ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ اور محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے میدانی علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے، جبکہ خیبر پختونخوا، اسلام آباد، بالائی اور وسطی پنجاب، مشرقی اور جنوبی سندھ، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ تاہم ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور مظفر آباد 32 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور پشاور 34، کراچی 26، کوئٹہ 30، گلگت 24 اور مری میں 22 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔
محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں سری نگر، جموں، لیہ، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور بارامولہ میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے، تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج صبح ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت سری نگر 25 ڈگری سینٹی گریڈ، اننت ناگ اور شوپیاں 23، پلوامہ اور بارامولہ 24، جموں 32 اور لیہ میں 17 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ حکومت نے قومی فلڈ رسپانس کوارڈینیشن سینٹر کے ایگزیکٹو پورٹل کا اجرا کیا ہے تاکہ امداد اور بحالی کی کوششوں میں شفافیت یقینی بنائی جا سکے۔ وزیر اطلاعات نے قوم اور ذرائع ابلاغ پر زور دیا ہے کہ وہ سیلاب متاثرین کی مدد پر توجہ مرکوز کریں۔ اور میجر راجہ عزیز بھٹی شہید نشان حیدر کا 57واں یوم شہادت آج منایا جا رہا ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔